अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लम व बारिक लना व सय्यदना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व सल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम हमाद है और मेरा जो कबीला है वो साफ़ी है एंड अभी जो मेरी उम्र है वो 11 साल है और मैं डिस्ट्रिक्ट मोमन से ताल्लुक़ रखता हूँ। मैं एक मोटिवेशनल स्पीकर हूँ, एक ब्लॉगर हूँ, एक आर्टिकल राइटर हूँ। जिस तरह मुझे एक टॉपिक दिया गया है नथिंग इज़ इम्पॉसिबल के हवाले से, तो चूँकि मेरी ख़ुद की उम्र 11 साल है तो मेरे जो उम्र के मुताबिक मुझे जो टॉपिक दिया गया है नथिंग इज़ इम्पॉसिबल के हवाले से, तो जो टॉपिक होगा, जो सेशन होगा वो आज मुकम्मली इम्पॉसिबिलिटीज़ के हवाले से होगा कि इस दुनिया में कुछ भी नामुमकिन नहीं है। याद रखें, जब मेरी ट्रेनिंग शुरू हुई थी मैं उस वक्त 9 साल का था और जो मेरी ट्रेनिंग थी वो सुपर किड प्रोग्राम में शुरू हुई थी। हमारे टीचर थे वो हमारी ट्रेनिंग किया करते थे और उसके अंदर हम मुख्तलिफ ड्रिल्स हमसे करवाए जाते थे। हम जो है मेहनत करते थे, ज़्यादा कुर्बानियाँ देते थे और हम लाइव शोज़ करते थे 3-3, 4-4 घंटे। और चूँकि मैं पूरे पाकिस्तान में घूमा हूँ तो मैंने पाकिस्तान की जो सोसाइटी है, सोसाइटी के अंदर जो मसाइल हैं वो सब मैंने जो है सीखे हुए हैं और उसी के मुताबिक मेरी जो प्लानिंग्स हैं उसी के मुताबिक है। और इंशाल्लाह मेरी जो प्लानिंग है कि उम्मत मुस्लिमा को जो है मैं यूनाइट करूँगा, उनको मुत्तहिद करूँगा और अपनी तारीख़ के साथ मुसलमानों को जोड़ूँगा और नज़रिए पाकिस्तान के साथ इस मुल्क को जोड़ूँगा। ये मेरा विज़न है, मेरी प्लानिंग्स है आने वाले दौर में। चूँकि मेरी उम्र कम है, 11 साल है, तो ज़्यादातर लोग मुझसे सवाल पूछते हैं कि तुम तो एक बच्चे हो, मतलब एक मोटिवेशनल स्पीकर बनने के लिए ज़रूरी बात यह है कि तुम मतलब एक ख़ास इल्म होती है इंसान के अंदर, उस इल्म से, उस मज़ार से गुज़रना पड़ता है, अपनी ज़िंदगी को एक्सपीरियंस करना पड़ता है और प्रैक्टिकल लाइफ की जो एक्सपीरियंसेस होती है उसको करना पड़ता है, तब आगे जाकर आप एक मोटिवेशनल स्पीकर बनते हो, आप लोगों को मोटिवेट करते हो। तो तुम तो अभी बच्चे हो, ये कैसे मुमकिन है? तो उन्हें मैं जवाब देता हूँ और अगर आप लोगों के ज़हन में भी ये सवाल है तो मैं आप लोगों को ये जवाब देता हूँ कि मैं मोटिवेशनल स्पीकर कम एक इंस्पिरेशनल स्पीकर ज़्यादा हूँ, जिसने लाखों बच्चों माँ बाप को इंस्पायर किया हुआ है। मतलब मैं लोगों को इंस्पायर कर रहा हूँ कि अगर 11 साल की उम्र में एक बच्चा वो एक मोटिवेशनल स्पीकर बन सकता है और एक बड़े मकाम पर पहुँच सकता है तो आप लोग क्यों नहीं कर सकते हैं? सो आई एम एन इंस्पिरेशन फॉर देम। और दूसरी बात, वो प्रैक्टिकल एक्सपीरियंसेस के हवाले से जो वो पूछते हैं कि ज़िंदगी के एक्सपीरियंस होनी चाहिए तब जाके आप एक मोटिवेशनल स्पीकर बनते हो, तो मैं उनको ये जवाब देता हूँ कि मैं अपनी सोसाइटी में जो नीचे लेवल के लोग हैं और जो बड़े लेवल के लोग हैं उन सब के साथ मैं वक्त बिताता हूँ। फॉर एग्जांपल, मैं बाहर जाता हूँ गलियों में, जो छोटे छोटे बच्चे जो मूची होते हैं उनके साथ मैं बैठता हूँ, जिनकी उम्र 9-10 साल होती है, जो स्कूल भी नहीं जाते हैं, पूरे दिन सिलाई करते हैं और वहाँ पर बैठे रहते हैं। तो मैं उनके साथ बैठता हूँ और उनसे सीखता हूँ, उनसे मुआशरे के हालात के बारे में सीखता हूँ कि आपकी ज़िंदगी कैसे गुजर रही है। टांगे के वाले के साथ मैं बैठता हूँ, उससे मैं सीखता हूँ कि आपकी क्या फीलिंग्स हैं। और दूसरी बात जो है, मैं मुआशरे के जो बड़े बड़े लोग हैं उनसे भी मैं मिलता हूँ और सारा जो है एक्सपीरियंस करता हूँ। तो लोगों की फिर ये सवाल नहीं रहता कि आपकी प्रैक्टिकल एक्सपीरियंसेस क्या है, तो मैं उनको ये मिसाल देता हूँ कि आई एम एन इंस्पिरेशन। मैं एक मोटिवेशनल स्पीकर कम एक इंस्पिरेशनल स्पीकर ज़्यादा हूँ। अब दुनिया में आजकल लोग मिसालें दे रहे हैं दैट पाकिस्तान इज़ इंचांटेड बाय एन 11-year-old प्रोफेसर, और लोग जो यूरोप के, जो वेस्टर्न कंट्रीज़ के जो माएँ हैं वो अपने बच्चों को कह रहे हैं दैट व्हाट हमाद साफ़ी सेज दैट बैटमैन एंड सुपरमैन आर द फेक हीरोज़ एंड हु आर द रियल हीरोज़। तो इंटरनेशनल मीडिया वाले आए थे, पर उन्होंने इसके हवाले से मुझसे इंटरव्यू लिया कि आप रियल हीरोज़ किसको कहते हो? तो मैंने उन्हें जवाब दिया कि अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह, ही वॉज अ रियल हीरो। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना हो गए। तो ऐसे बहुत सारे जो है रियल हीरोज़ हैं हमारी इस्लामी तारीख़ में, जिसको हम कुरून उला के नाम से जानते हैं, जो कि हमारी तारीख़ का एक ब्राइट साइड था, जिसको अंग्रेज़ डार्क साइड कहते हैं। डार्क साइड अंग्रेज़ उसको इसलिए कहते हैं क्योंकि अंग्रेज़ उस वक्त अरबी लिबास पहनकर और अरबी के कुछ अल्फाज बोलकर फ़ख्र महसूस करते थे। हम लोग ब्राइट साइड इसलिए बोलते हैं क्योंकि उस दौर में हमारे पास तारिक, टीपू, खालिद बिन वलीद जैसे सिपाही सलार थे, बेहतरीन कैरेक्टरिस्टिक्स थे, जिन्होंने एक अच्छी सी जो है एक मैसेज पूरी दुनिया को दिया था। वो लोग मर्द आज़ाद थे, मर्द गयूर थे, पुरस्रार थे।
جن کا بارے میں اقبال رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ تیرے آزاد بندوں کی نہ یہ دنیا نہ وہ دنیا، یہاں مرنے کی پابندی وہاں جینے کی پابندی. اور اقبال رحمۃ اللہ علیہ یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ غازی یہ تیرے پراسرار بندے جنہیں تو نے بخشا اے ذوق خدائی، دو نیم ان کی ٹوکر سے صحرا و دریا سمٹ کر پہاڑ ان کی ہیبت سرائی، دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو عجب چیز ہے لذت آشنائی. شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن، نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی، خیابہ میں ہے منتظر لالکب سے قبا چاہے اس کو خون عرب سے، کیا تو نے صحرا نشینوں کو یکتا خبر میں نظر میں آذان سحر میں. اقبال رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں ان کے استاذ لکھتے ہیں that Iqbal was the man of his age and Iqbal is the man above from his age and also Iqbal is the man at war of his age. اقبال رحمۃ اللہ علیہ اپنے دور کے انسان تھے. اپنے دور کے انسان کیسے تھے کہ ان کے جو دور میں جو ان کا وقت تھا انہوں نے جو بھی بولا ہے وہ انہوں نے کر کے دکھایا ہے اور وہ سچ ہوا ہے. اپنے دور سے آنے والے دور کے کیسے تھے کہ وہ آنے والی دور کی ایک ڈائریکشن آپ کو دیتے ہیں. مطلب وہ سب سے پہلے پوری لٹے پٹے لاچار مسلمانوں کو اکٹھا کرتے سب کانٹیننٹ کے اور ان کو آنے والی دور کی ایک ڈائریکشن دیتے ہیں کہ ایک ہوں گے مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے نیل کے ساحل سے لے کر تبخا کے کاشغر تک. آنے والی دور کی ایک ڈائریکشن انہیں دیتے ہیں. And man at war of his age، وہ اپنے دور کے جو سختیاں وہ برداشت کر رہے تھے اور اپنے دور میں جنگ میں تھے لوگوں کے ساتھ. مطلب ایسی جنگ میں نہیں تھی کہ وہ میدان جنگ میں اترے تھے، مطلب انگریزوں کے خلاف تھے. وہ کہتے ہیں کہ جدا ہو دین سیاست سے تو رہ جاتی ہے چنگیزی. اقبال رحمۃ اللہ علیہ کے ایک شعر ہے کہ نگاہ بلند سخن دل نواز جاں پرسوز، یہی ہے رخت سفر میرے کارواں کے لیے. اس شعر کے اندر میری کچھ اپنی ایڈنگز ہیں. وہ یہ ہے کہ نگاہ بلند سخن دل نواز جاں پرسوز، صاحب علم صاحب بصیرت صاحب جلال و جمال، یہی ہے رخت سفر میرے کارواں کے لیے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ نگاہ بلند وہ بندہ جو بگ ڈریمنگ کرتا ہے، جو بڑے خواب دیکھتا ہے. جس طرح پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ ایک بگ ڈریمر تھے. اقبال رحمۃ اللہ علیہ he was also a big dreamer. سخن دل نواز کہ جب آپ ان کے ساتھ بیٹھتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ جب ہلکا یاراں ہو تو ریشم کی طرح نرم ہوتا ہے، لیکن رزم و حق و باطل ہو تو فولاد کی طرح مضبوط ہوتا ہے. تو سخن دل نواز جب آپ ان کے ساتھ بیٹھتے ہیں جب ان کی باتیں آپ سنتے ہیں تو آپ کا دل نہیں کرتا کہ آپ ان کی باتوں کو جو ہے درمیان میں انٹرپٹ کریں، آپ ان سے چلے جائیں. آپ کا دل کرتا ہے کہ بیٹھ کے پورا دن ان کی باتیں سنتے رہو، پوری زندگی ان کی باتیں سنتے رہو اور آپ ان سے انسپائر ہوتے ہیں. سخن دل نواز جاں پرسوز، جاں پرسوز کے مطلب وہ جان لڑانے والے ہو. سینکڑوں جنگوں میں حصہ لیتے ہیں لیکن ایک بھی جنگ نہیں ہارتے. خالد بن ولید جس کو اللہ نے اپنی تلوار کا لقب دیا، سیف اللہ کا لقب دیا، جو کہ صحرائی علاقے سے خشکی علاقے سے گشتوں کو کھینچتے ہیں اور جا کے قسطنطنیہ کو فتح کرتے ہیں، استنبول کو فتح کرتے ہیں اور اسلام کا جھنڈا استنبول میں قسطنطنیہ میں لہراتے ہیں. وہ جو گشتوں کو چلاتے ہیں لیکن اسپین پر 800 سالہ حکومت اپنی مسلمانوں کی قائم کرتے ہیں. طارق بن زیاد. تو ایسے بہت بڑے کیریکٹرسٹکس ہیں. میں نے اقبال رحمۃ اللہ علیہ کو پڑھا ہے and he is my inspiration. تو انہوں نے مجھے عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سکھایا ہے. انہوں نے مجھے آنے والی دور کی ایک تصویر دکھائی ہے، دنیا سی تصویر مجھے دکھائی ہے. اور انہوں نے جو ہے مطلب میری اسپرچول ٹریننگ کی ہے کہ جس کے بعد میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، میں اسی لیے مسلمان، میں اسی لیے نمازی. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں کہتے ہیں نا کہ ان الصلاۃ ونسکی ومحییات وممات للہ رب العالمین. تو اسی کو قوت کرتے ہوئے اقبال رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں زیادہ تر لوگ مجھ سے یہ سوال پوچھتے ہیں کہ وہ کیا راز ہے کہ جس کے بنیاد پر تم اقبال رحمۃ اللہ علیہ کو اسٹڈی کرتے ہو، اس کو اپنا رول ماڈل مانتے ہو. تو میں انہیں سمپلی جواب دیتا ہوں کہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ ایک عاشق رسول تھے. اور دوسری بات، اقبال رحمۃ اللہ علیہ کبھی قرآن و سنت سے باہر نہیں نکلے. قرآن و سنت میں تا قیامت کبھی چینج نہیں آئے گی. تو لہٰذا اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا جو کلام ہے وہ بھی تا قیامت ایک آب حیات ہے جس کو پینے کے بعد آپ لوگوں کے دلوں میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے زندہ رہتے ہو. اقبال رحمۃ اللہ علیہ کے کلام کو جو پڑھتا ہے وہ شاہین بنتا ہے، اس کی پرواز پر بادلوں سے اوپر ہوتی ہے، وہ حلال و حرام میں فرق سمجھ جاتا ہے. تو پھر وہ بندے ایک پراسرار بنتا ہے. پھر آپ لوگ اپنے آپ کی تقدیر نہیں بلکہ اپنے ساتھ ہزاروں لوگوں کی تقدیر بدلتے ہو، ہزاروں لوگوں کو اگنائٹ کرتے ہو معاشرے میں، اور آپ ان کو بھی اپنے ساتھ اٹھاتے ہو، ایک اچھے مشن کی طرف اور ایک اچھے ویژن کی طرف روانہ ہوتے ہو. میں آخر میں آپ سب لوگوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، خاص کر جو ہے لائف ٹو
worth living. جو اذان انسٹیٹیوٹ کا جو کانفرنس ہے میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں مجھے انوائٹ کرنے کے لیے, اور ماشاءاللہ ایک بہت اچھا کانفرنس انہوں نے رکھا ہے. بہت زیادہ لوگ میں ایسے دیکھ رہا ہوں کہ ان سے انسپائر ہو رہے ہیں, اور چونکہ میں ان کے بارے میں اسٹڈی بھی کیا تو اس میں بہت سارے لوگ تھے وہ ان سے انسپائر ہوئے تھے. میں اپنے اسپیچ کو ایک شعر سے ختم کروں گا. اقبال رحمۃ اللہ علیہ جو ہے افراد کے حوالے سے کہتے ہیں کہ افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر, ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.